अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, ताज़ा तरीन तज्जिया लेकर आपकी खिदमत में सरदार औरंगज़ेब हाजिर है। यूँ तो बहुत सी खबरें और बहुत सी बातें होती हैं जिन पर सभी लोग तज्जिया करते हैं, मैं भी इस पर बात करता हूँ या दूसरे लोग भी। लेकिन आज का जो मौजू है उस पर दिल बहुत परेशान और दिल बहुत उदास है। वो इसलिए कि दुनिया में 57 या 58 इस्लामी ममालिक हैं और 7.25 अरब दुनिया की इस आबादी में तकरीबन 2 अरब के करीब मुसलमान हैं और ये दूसरी बड़ी अक्सरियत है दुनिया की। लेकिन जहां भी देखिए इस्लामी ममालिक के अंदर कोई ना कोई मसला खड़ा है और जहां भी देखिए मुसलमान परेशानी के आलम में घूम रहे हैं। अब ताज़ा तारीन जो मामला है वो फ़लस्तीन का है। 27वीं रात से मुसलमानों के ऊपर इसराइल के हमले जारी हैं। मुसलमानों को बेदरेक कत्ल किया जा रहा है, बच्चों को कत्ल किया जा रहा है। 28 के करीब जो इतलात आई हैं अभी तक, ये लोग शहीद हो चुके हैं और 1000 के करीब जख्मी हुए हैं, जिसमें 400-500 की तादाद ऐसी है जो इंतहाई नाजुक सूरत हाल में है। लेकिन जुल्म ये है कि दुनिया के ममालिक में हुकूमतें इस जुल्म पर मुकम्मल खामोशी इख्तियार किए हुए। चलिए, अक्सरियत ईसाई मुल्कों की है या दूसरे मज़ाहिब के लोग हैं, मगर मुसलमान ममालिक और ख़ास तौर पर अरब ममालिक तो ऐसे हैं जैसे उन्हें कोई सांप सूंघ गया है और उनकी ज़ुबान से और उनके हाकिमों की ज़ुबान से इस वक्त भूले से भी फ़लस्तीन का नाम निकल नहीं रहा। प्यारे भाइयों, अजीज़ दोस्तों और प्यारे मुसलमानों, ये बहुत बड़ा अलमिया है, बहुत बड़ा अलमिया है। दुश्मन हमारे कत्ले आम पर आवाज़ न उठाए तो ना उठाए, पहाड़ में जाए। लेकिन मुसलमान के कत्ले आम पर मुसलमान अगर आवाज़ ना उठाए तो इसे आप क्या कहेंगे? बेशर्मी कहेंगे, बेहिसी कहेंगे या मुनाफिकत कहेंगे? कुछ तो कहेंगे ना, आखिर कुछ बात तो करेंगे कि ये क्यों है। तो मेरे दोस्तों साथियों, ये सब का सब नाइत्तफाकी का नतीजा है। 2 इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस हो चुकी, जिनमें से एक पाकिस्तान में हुई। दोनों इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंसेस में जिन जिन लोगों ने मुसलमानों को इकट्ठा करने की कोशिश की, इस्लाम के दुश्मनों और ख़ास तौर पर अमेरिका ने उन हुक्मरानों को चुन चुन कर मार दिया और इस वक्त दुनिया में उनमें से कोई भी मौजूद नहीं है। सबसे आखिर में कर्नल कज़ाफ़ी इस दुनिया से रुखसत हुए और सबसे पहले उन्होंने सऊदी अरब के शाह फैसल को निशाना बनाया। दुनिया इस्लाम को ख़त्म करने के दर पे है। अगरचे उनसे यह ख़त्म होगा नहीं, लेकिन ख़त्म करने के दर पे है। मगर मुसलमान हाकिम ख्वाब खरगोश में सोए हुए हैं। उन्हें बिल्कुल इस बात का इल्म नहीं है। नहीं, इल्म है, वो बस अपनी हुकूमतों का वक्त पूरा कर रहे हैं, अपना अपना टेन्योर, अपनी अपनी बादशाहत, अपनी अपनी वजारत उज़्मा के मजे लूट रहे हैं और चंद रोज में वो कह रहे हैं मजे लूट कर वापस चले जाएंगे। तो मेरे दोस्तों साथियों, ये मुसलमानों की बेहिसी है जो फ़लस्तीन में इस कदर कत्लेआम हो रहा है। 27 रमज़ानुल मुबारक से ये हमले जारी हैं और 27 रमज़ानुल मुबारक से लेकर अब ईद सर पर आन पहुंची है, तो इसराइल ने बेईमाना तौर पर मुसलमानों, उनके बच्चों और औरतों का कत्लेआम किया है। गजा पर भी बमबारी हो रही है। इसराइली इंतहा पसंद रैली निकालना चाहते थे। एक रॉकेट मेरा ख्याल हमास की जानिब से आया है, तो उन बुज़दिलों ने अपनी रैली का भी जो है ना वो प्रोग्राम कैंसिल कर दिया। अरे इसराइलियों, ये मुसलमानों का ही काम है कि ऊपर से बम बरस रहे हों, नीचे वो नमाजें पढ़ रहे होते हैं, उन्हें किसी बात की परवाह नहीं होती। ये तुम काफिरों का काम नहीं है बाबा
کہ تم یہ کام کر سکو، مسلمان ہی ہے جو جان دینے کے لیے تیار رہ جاتا ہے. لیکن مسلمان عوام میں، یہ حاکموں کی بات نہیں کر رہا، حکمرانوں میں سے جتنے ہیں سارے چال باز ہیں. آپ ایک طرف دیکھیے ترکی بڑی آواز بلند کر رہا ہے جی، بہت آواز بلند کر رہا ہے. کیا آواز بلند کر رہا ہے بھائی؟ نارملی سارے کاروبار آپ کے اسرائیل کے ساتھ چل رہے ہیں اور اسرائیلی سفارت خانے کے سامنے آپ مظاہرہ کرتے ہیں. یہ کیا بات ہوئی؟ دوسری طرف دوسرے ممالک کو لے لیجئے، ان کے بھی اندرون خانہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات جاری ہیں اور بس مذمت جاری ہے. ارے بابا مذمت نہیں، یہاں مرمت کی ضرورت ہے، مرمت کے لیے تیار ہو جائیں. اور مسلمانوں کو مرمت کرنی ہے ابھی اسرائیل کی، مذمت نہیں کرنی ہے. اگر صرف مذمت کرتے رہیں گے تو اسی طرح تمہاری پٹائی کرتا رہے گا اور اسی طرح تمہیں مارتا رہے گا. تو دوستو، ساتھیو، ناظرین، یہ معاملات یہاں اتنی آسانی سے حل ہونے والے نہیں ہیں. اب تو عوام اور لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ آخر اسرائیل کی بدماشی کو روکے گا کون؟ یہ ایک بدماش ملک ہے اور ناجائز ریاست ہے. اس ناجائز ریاست کے بڑھتے ہوئے قدموں کو کون روکے گا؟ کیا امت مسلمہ صرف مذمت ہی کرتی رہے گی؟ کیا اسلامی ملکوں کی آرگنائزیشن OIC کہاں ہے؟ میں رات ٹیلی ویژن پر سن رہا تھا کہ پاکستانی مستقل مندوب منیر اکرم صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم نے سوچا ہے، یعنی OIC کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ OIC نے سوچا ہے کہ وہ ایک مکتوب اقوام متحدہ کو تحریر کرے. حضور والا، وہاں قیامت برپا ہے اور آپ نے ابھی سوچا ہے. جب آپ سوچ لیں گے تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. ہاں جی، تو بس اللہ تعالیٰ معافی فرما دے. یہاں ہونا مانا کچھ نہیں ہے ان حاکموں سے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے مسلمان دعائیں کر رہے ہیں، لیکن مسلمانوں، گزارش یہ ہے کہ یہ مصیبتیں دعاؤں سے کبھی ٹلنے والی نہیں ہیں. اس کے لیے ذریعہ بننا پڑتا ہے، اس کے لیے آگے بڑھنا پڑتا ہے، اس کے لیے کچھ کرنا پڑتا ہے. جب جنگ لگے تو میدان جنگ میں اترنا پڑتا ہے، جب سفارتکاری ہو تو سفارتکاری میں جمع مردی دکھانا پڑتی ہے، اپنی باتوں کو منوانا پڑتا ہے. تو میرے دوستو، ساتھیو، یہ آج کل جو حاکم ہیں ان سے ہوتا تو نظر آتا نہیں ہے. دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کے دل میں کوئی بات ڈال دے. عمران خان ایک اپنی ادنا سی کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ تمام اسلامی ممالک اکٹھے ہو جائیں، لیکن ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ اندر خانے سب امریکہ کے خوف سے اسرائیل کو تسلیم کیے بیٹھے ہیں. تو ایسے میں کیا ہو سکتا ہے؟ بس تمام مسلمان مل کر دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فلسطینیوں کے لیے کوئی راستہ نکالے اور اللہ غیب سے مدد کرے. لیکن میرے دوستو، ساتھیو، یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ یہ سب کس لیے ہو رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ؟ اس لیے کہ ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے رابطے بحال نہیں رکھے. اللہ سے ہم اپنے رابطے بحال رکھتے تو آج آسمانوں سے ہماری مدد ہوتی. ہماری آسمانوں سے مدد نہیں ہو رہی ہے اور زمین کے وسائل کفار کے قبضے میں ہیں. ایسے میں آپ کیا کر سکتے ہیں؟ یا تو زمین کے وسائل آگے بڑھیے اور ان سے چھین لیجئے، اور یا اللہ سے اپنے رابطے بحال کیجئے تاکہ اللہ آپ کی مدد کے لیے زمین پر وہ حالات پیدا کرے کہ جن کی وجہ سے مسلمان ماضی میں کامیاب ہوتے رہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جانثار صحابہ کرام نے مٹھی پر ہونے کے باوجود ہزاروں اور لاکھوں کی تعداد میں فوجوں سے مقابلہ کیا اور کامیابی حاصل کی. تو اگر آپ اللہ سے اپنے رابطے بحال کر دیں گے تو آج بھی قطار اندر قطار فرشتے آپ کی مدد کو اترنے کے لیے تیار ہیں. تو فلسطینیوں کی مدد کرنے کے لیے آپ کو اللہ سے اپنا رابطہ بحال کرنا ہوگا. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. انشاءاللہ آئندہ پھر کسی نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.